وأما فروضه فستة: غسل الوجه، ومنه المضمضة والاستنشاق، وحده طولا من منابت شعر الرأس إلى الذقن، وعرضا إلى فروع الأذنين، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. جیسا کہ معلوم ہے، کتاب شروط الصلاۃ محمد بن عبد الوہاب کی یہاں پڑھائی جاتی ہے اور اس کی شرح اور تفسیر بیان کی جاتی ہے. شروط الصلاۃ میں سے ایک شرط تھی رفع الحدث، حدث کو اٹھانا، اور اس سے مراد نماز کے لیے وضو کرنا، اور کچھ اور بھی چیزیں تھیں اس کے بارے میں جو گزر چکی ہیں. بہرحال پھر وضو کے بارے میں، وضو کی کیا شرطیں ہیں وہ بھی گزر چکی. اب وضو کی شرطوں کے بعد وضو کے فرائض. امام رحمہ اللہ نے فرمایا: وفروضہ ستۃن، اور وضو کے فرض فرائض چھ ہیں. یہاں پر فرض سے مراد رکن ہے، یہاں پر فرض سے مراد رکن ہے. فرائض الوضو یعنی ارکان الوضو، وضو کے کیا کیا رکن ہیں جس کے بغیر وضو ہوگا ہی نہیں. سب سے پہلی فرض جو وضو کے اندر ہے وہ چہرے کو دھونا ہے. انہوں نے ذکر کیا: الوجه ومنه الاستنشاق والمضمضہ. سب سے پہلا جو فرض ہے وضو میں وہ چہرہ، اور اسی میں سے کلی کرنا ہے اور ناک کو صاف کرنا ہے. استنشاق کہتے ہیں ناک پہ پانی کو ڈالنا، اور استنشاق ناک سے پانی کو نکالنا، جھاڑنا. یہاں پر امام رحمہ اللہ نے چھ فرض ذکر کیے ہیں، تو علماؤں کے اندر اختلاف ہے کہ وضو کے کتنے فرائض ہیں. احناف کے نزدیک وضو کے چار فرائض ہیں، اور مالکیوں کے نزدیک سات ہیں، شافعی کے نزدیک چھ، اور اس طرح حنابلہ کے نزدیک بھی چھ فرض ہیں. انشاءاللہ ان کی تفصیل سے بات آئے گی ہر فرض پر، کہاں کا فرض ہے کہاں نہیں ہے. احناف کے نزدیک چار ہیں، شافعی کے نزدیک چھ، حنابلہ بھی چھ ہیں، لیکن آپس میں اختلاف ہے کون کس کو فرض مند ہے، کون کس کو نہیں فرض مند ہے. اور سات ہیں. جو احناف کے نزدیک چار فرائض ہیں اس میں سب متفق ہیں، اس میں سب متفق ہیں. تو وضو کے اندر سب سے پہلا جو فرض ہے وہ کیا ہے؟ چہرے کو دھونا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم. اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو، نماز پڑھنے کا ارادہ کرو، تو ایسی صورت میں اپنے چہرے کو صاف کرو، اپنے چہرے کو دھو. وضو سے پہلے، اس سے پہلے شرطوں میں چیز گزری کہ وضو کے لیے نیت کیا ہے، شرط ہے. لیکن امام شافعی اسی طرح مالکیوں کے نزدیک، امام شافعی اور اسی طرح مالکیوں کے نزدیک نیت کیا ہے؟ فرض ہے. وضو کے اندر جو نیت ہے یہ فرض ہے. نیت رکن ہے یا شرط ہے، اس میں علماؤں کا اختلاف ہے. حنابلہ کے نزدیک جیسے کہ شرطوں میں چیز گزری کہ نیت رکن ہے، شرط ہے حنابلہ کے نزدیک، اور امام شافعی اور مالکیوں کے نزدیک نیت وضو کے اندر فرض ہے. یعنی کیا کہتے ہیں کہ وہ فرض میں شمار کرتے ہیں، اور حنابلہ شرط رکن میں شمار کرتے ہیں. عفواً، حنابلہ کے نزدیک نیت کیا ہے؟ شرط ہے، اور مالکیوں اور شافعیوں کے نزدیک نیت فرض ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ وضو کرتے وقت، وضو کے شروع کرتے وقت نیت کرنا یہ فرض ہے،
وضو کے اندر داخل ہے، جیسے کہ فرق گزرا کے شرط جو ہوتی ہے باہر ہوتی ہے، جیسے نماز کے لیے وضو شرط ہے تو وضو الگ ہے اور نماز الگ ہے، اور جو رکن ہوتی ہے یا فرض چیز ہوتی ہے وہ اس چیز کے اندر داخل ہوتی ہے. تو صرف جو فرق ہے وہ ظاہری فرق ہے. کیا ہے؟ ظاہری فرق ہے، حالانکہ کوئی فرق نہیں ہے. آپ شرط کہیں یا فرض کہیں دونوں ایک ہی چیز ہے. اور احناف کے نزدیک نیت کیا ہے؟ سنت ہے، نیت سنت ہے. لیکن جب فرائض وضو کی بات آئی تو ان میں سے کسی کچھ علماء نے نیت کو فرض کہا ہے، لیکن حنابلہ کے نزدیک نہیں ہے. اسی طرح بسم اللہ کے بارے میں بھی بحث گزری. بسم اللہ شرط ہے، کچھ نے کہا، کسی نے کہا سنت ہے، کسی نے کہا نہیں کہا جائے گی، کسی نے کہا وضو میں یہ فرض ہے، یعنی وضو کے اندر بسم اللہ کہنا فرض ہے. لیکن صحیح یہ ہے کہ بسم اللہ کہنا یہ سنت ہے، فرض اور واجب نہیں ہے. اسی طرح چہرے کے دھونے سے پہلے جو رکن، جس کے بارے میں حنابلہ نے بحث کیا ہے کہ سب سے پہلا جو رکن ہے جو فرض ہے وہ کیا ہے؟ چہرے کو دھونا ہے. اس سے پہلے ایک چیز اور آتی ہے، ہاتھ کو دھونا. چہرے کے دھونے سے پہلے ہاتھ کو دھونا. اللہ کے رسول نے فرمایا، اذاستيقظ احدكم من نومه فليغسل يده قبل ان يدخلها لنا، جب تم میں سے کوئی نیند سے بیدار ہو تو برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہاتھ کو صاف کر لے. کسی روایت میں فليغسل ثلاثا، تین مرتبہ ہاتھ کو دھو لے. اور اس کی علت بھی بیان کی گئی ہے، فإن احدكم لا يدري أين بات يده، کہ تم میں سے معلوم نہیں ہے کہ اس کا ہاتھ کہاں گزرا ہے، یعنی ہو سکتا ہے کہیں گندگی پر پڑا ہو. بہرحال اللہ کے رسول نے یہ حکم دیا ہے کہ وضو سے پہلے آدمی اگر بیدار ہوا نیند سے تو ہاتھ کو دھو لے. اب وضو سے پہلے ہاتھ کو دھونا، یعنی چہرے کو دھونے سے پہلے جو ہاتھ ہم دھوتے ہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ کچھ علماء کہتے ہیں کہ وہ سنت ہے، مطلقاً ہاتھ کو دھونا سنت ہے، یعنی اس کا مطلب کہ ہاتھ کو دھونا فرض نہیں ہے. چہرے کے دھونے سے پہلے ہاتھ کا دھونا وہ فرض نہیں ہے. کچھ علماء کہتے ہیں کہ جس کو شک ہو کہ آیا اس کا ہاتھ پاک ہے کہ پاک نہیں ہے تو اس کے لیے دھونا مستحب ہے، لیکن جس کو معلوم ہو کہ میرا ہاتھ ناپاک نہیں ہے یا سویا نہیں ہے تو ایسی صورت میں اس پر کچھ بھی نہیں ہے، ہاتھ نہ دھوئے، ڈائریکٹ چہرہ دھوئے تو اس کا وضو وہاں سے شروع ہوگا، کیونکہ رکن یا جو فرض ہے وہ چہرہ ہے. اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ واجب ہے اس شخص کے لیے جو نیند سے بیدار ہو، چاہے دن میں سویا ہو یا رات میں سویا ہو، آپ اٹھے ہیں تو ایسی صورت میں آپ پر ضروری اور لازم ہے کہ آپ پہلے ہاتھ دھو لیں، بعد میں چہرہ دھویں. اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ اگر رات کی نیند ہے تو ایسی صورت میں ہاتھ دھونا واجب ہے، ورنہ واجب نہیں ہے. گویا کہ وضو سے پہلے ہاتھ دھونے کے بارے میں چار قول ہیں. اور زیادہ صحیح یہ ہے کہ اگر آدمی کو ناپاکی کا ڈر ہو تو اس صورت میں واجب ہے، ورنہ بہتر اور سنت ہے. وضو کے شرطوں میں سے نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو چہرے کو دھو. اس میں پہلے ہاتھ کا ذکر نہیں ہے. بعد میں جو ہاتھ کا ذکر ہے کہنی تک دھونا، وہ تو رکن ہے، اس کے بارے میں بحث آ گیا گی. یہ وضو سے چہرے کے دھونے سے پہلے، وضو کے شروع میں. لیکن اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث، جب تم میں سے کوئی نیند سے بیدار ہو تو برتن میں ہاتھ دھونے سے ڈالنے سے پہلے ہاتھ کو صاف کر لے، ہاتھ کو دھو لے. اور اسی طرح عثمان بن عفان اور اسی طرح عبداللہ بن یزید بن اسلم صحابی ہیں، انہوں نے اللہ کے رسول کے وضو کی کیفیت بیان کی ہے. اور انشاءاللہ وضو کے فرائض، سنن اور نواقع ختم ہونے کے بعد اللہ کے رسول کے جو صفت ہے وضو کی وہ بیان کی جائے گی. لیکن اس سے پہلے اس میں یہ ہے، ان صفتوں میں سے ایک صفت یہ ہے کہ عثمان نے، اسی طرح عبداللہ بن یزید بن اسلم نے، بخاری میں روایتیں موجود ہیں، افرغ علی یدی، اپنے ہاتھوں پر پانی کو ڈالا، فغسل ثلاثا، تین مرتبہ اس کو صاف کیا. تو ایک مرتبہ تو صاف کرنا ہی ہے، تین مرتبہ پھر سنت ہو جائے گی. پھر آخر میں انہوں نے بیان کیا کہ اسی طرح اللہ کے رسول نے، توضأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحو وضوئی، اللہ کے رسول نے
میرے وضو کی طرح وضو کیا؟ تو اس میں یہ ہے کہ انہوں نے چہرے کے دھونے سے پہلے پہلے ہاتھ کو صاف کیا، ہاتھ کو دھویا، تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ وضو سے پہلے جو ہاتھ دھویا جاتا ہے وہ سنت ہے، بہتر ہے، الا یہ کسی کو شک ہو ہاتھ کے ناپاک ہونے کا تو وہاں پر ہاتھ دھونا واجب ضروری ہے۔ یہ اس کے بارے میں چیز گزری۔ اب اللہ رب العالمین نے فرمایا فاغسلوا وجوہکم، اپنے چہرے کو دھو، تو چہرے کو دھونا وضو کے اندر یہ رکن اور فرض ہے، سب سے پہلا جو رکن ہے وضو کے اندر وہ چہرے کو دھونا حنابلہ کے نزدیک، ورنہ اس سے پہلے اختلاف گزرا نیت کے بارے میں کہ نیت کچھ علماء کے نزدیک فرض اور رکن ہے جو چہرے سے پہلے دھونے سے پہلے ہوتی ہے۔ چہرہ کس کو کہتے ہیں؟ چہرہ کہتے ہیں من منابت شعر، جہاں سے بال اگتا ہے وہاں سے لے کر الی ذقن، ٹھوڑی تک، چہرے سے لے کر بال کے اگنے کی جگہ سے لے کر ٹھوڑی تک، یہ لمبائی میں، اور چوڑائی میں کان کی اس پٹی سے لے کر اس پٹی تک، اس کو چہرہ کہتے ہیں، تو اس کو دھونا ضروری اور لازم ہے۔ اب اگر کسی کے بال نہیں ہیں اوپر سے، نہیں تو جہاں عام طور بال اگتے ہیں وہاں تک سر ہے، چاہے کسی کا نہ ہو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن عام طور پر لوگوں کے جہاں بال اگتے ہیں وہاں سے لے کر نیچے ٹھوڑی تک وہ چہرہ ہے، اور ادھر کان سے اس جگہ سے لے کر یہاں تک چہرہ ہے۔ تو اس چہرے کے اندر جو بھی چیز ہے، آنکھ پر جو بال ہیں، اسی طرح داڑھی کے بال ہیں جو چہرے پر ہے وہ، اسی طرح کان کی سفیدی کے درمیان جو بال ہے یہ، ان سب کو دھونا ضروری ہے، اور جو سفیدی ہے کان اور داڑھی کے بیچ میں اس کو بھی دھونا ضروری ہے۔ لیکن مالکی کہتے ہیں کہ یہ سفیدی ہے وہ چہرے میں داخل نہیں ہے، لیکن صحیح جمہور کے نزدیک وہ بھی چہرے میں داخل ہے، وہ بھی چہرے میں داخل ہے۔ داڑھی کے بارے میں، داڑھی بھی چہرے میں داخل ہے، تو داڑھی کے بارے میں اگر داڑھی چھوٹی سی داڑھی ہے جس سے چمڑی ظاہر ہو رہی ہے تو ایسی صورت میں چمڑی کو دھونا ضروری لازم ہے، پانی پہنچنا ضروری ہے۔ لیکن اگر کثیف داڑھی ہے، بڑی داڑھی ہے، گھنی داڑھی ہے، تو ایسی صورت میں پانی کو اندر ڈالنا ضروری لازم نہیں ہے، لیکن وہ مسح دھوئی جائے گی، اس کو دھویا جائے گا۔ پھر خلال کے بارے میں علماء کے نزدیک اختلاف ہے، تخلیل و لح ہے۔ حدیث میں جن صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کی صفت بیان کی ہے انہوں نے کچھ ذکر نہیں کیا ہے، لیکن علماء کہتے ہیں کہ جو داڑھی چہرے پر ہے اس کو دھونا ضروری ہے، لیکن جو لمبی ہے وہاں دھونا ضروری نہیں ہے، لیکن اندر خلال ٹھوڑی پر جو داڑھی ہے اس کا خلال کرنا، اس کے بارے میں علماء کے نزدیک اختلاف ہے۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ واجب ہے خلال کرنا، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ سنت ہے۔ جو احادیث ہیں سلسلے میں آئی ہیں وہ ضعیف ہیں، لیکن بہرحال کچھ صحابہ کرام سے تخلیل ثابت ہے، یا جن علماء نے تخلیل الیہ کیا حدیث کو حسن قرار دیا ہے تو اس سے یہ معلوم ہوگا کہ داڑھی کا خلال کرنا یہ سنت ہے لیکن واجب نہیں ہے، لیکن بہرحال اس میں دو قول ہیں۔ باقی رہا کلی کرنا، اس کو اسی طرح ناک کو صاف کرنا، کلی کرنا اور ناک کو صاف کرنا، جمہور علماء کے نزدیک کلی کرنا اسی طرح ناک کو صاف کرنا یہ چہرے میں داخل نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا فاغسلوا وجوہکم، کلی کرنا اور ناک کو صاف کرنا چہرے میں داخل نہیں ہے۔ حنابلہ کے نزدیک، جیسے کہ آپ کی کتاب میں من المدمدہ والاستنشاق، چہرے میں ناک کو صاف کرنا ہے، کلی کرنا ہے، گویا کہ کلی اور ناک کو صاف کرنا یہ رکن ہے، یہ فرض ہے۔ اگر آپ نے وضو کیا، کلی نہیں کی، ناک کو صاف نہیں کیا، تو آپ کا وضو صحیح نہیں ہوگا حنابلہ کے نزدیک۔ جمہور علماء کے نزدیک وہ چہرے میں داخل نہیں ہے، چہرے میں داخل نہیں ہے۔ انشاءاللہ آ رہی بات ہے انشاءاللہ۔ اب ناک کو صاف کرنا، کلی کرنا، اس میں علماء کے چار قول ہیں۔ کتنے قول ہیں؟ چار قول ہیں۔ ایک قول ہے کہ ناک میں پانی ڈالنا، اسی طرح کلی کرنا اور صاف کرنا، ناک میں پانی ڈالنا یعنی ناک کو صاف کرنا ساتھ میں، یہ فرض ہے، چاہے غسل میں ہو یا وضو کے اندر۔ دوسرا قول ہے کہ ناک میں پانی ڈالنا، صاف کرنا اور کلی کرنا یہ کیا ہے؟ سنت ہے، چاہے وضو کے اندر ہو یا غسل۔ تیسرا قول ہے کہ ناک کو صاف کرنا، ناک میں پانی ڈالنا یہ وضو اور غسل میں شرط ہے، لیکن کلی کرنا یہ سنت ہے، کلی کرنا یہ سنت ہے۔
بہرحال اس میں اختلاف ہے، لیکن راجع قول حنابلہ کہتے ہیں کہ یہ فرض اور رکن ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے چہرے کا حکم دیا فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، اور ناک اور منہ اندر کا منہ وہ کیا ہے، چہرے میں داخل ہے، وہ چہرے میں داخل ہے، اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے اس فرمان کو فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، اپنے چہرے کو صاف کرو، عملی طور پر کر کے دکھایا، تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کہ وضو کی صفت جن صحابہ کرام نے بیان کی ہے، ہر ہر حدیث میں یہ ہے کہ فمد مدہ وستنشکا وستنسرا، کہ اللہ کے رسول نے کلی کی اور اسی طرح ناک میں پانی ڈالا، استنشا کہتے ہیں ناک میں پانی کھینچ کے ڈالنا، وستنسرا اور ناک سے پانی کو نکالا، جھاڑا ناک کو، تو صحابہ کرام نے یہ اللہ کے رسول کے وضو کی صفت بیان کی ہے، تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے اس فرمان کو کہ اپنے چہرے کو صاف کرو، چہرے کو دو وضو کے اندر، آپ نے عملی طور پر کر کے دکھا دیا کہ اس میں کلی کرنا اور ناک کو صاف کرنا ہے، کیونکہ کسی بھی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے ناک میں پانی ڈالنے کو چھوڑا ہو یا کلی کرنا چھوڑا ہو، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کلی کرنا واجب اور فرض ہے. اسی طرح کچھ احادیثوں میں ناک صاف کرنے کا حکم ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا اذا توضأ احدکم فلیستنثر، جب تم میں سے کوئی وضو کرے، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، جب تم میں سے کوئی وضو کرے تو ناک میں ناک کو جھاڑے. کچھ روایتوں میں ہے فَلْيَجْعَلْ فِي أَنْفِهِ مَاءً ثُمَّ لِيَسْتَنْثِرْ، ناک میں پانی ڈالے پھر اس کو جھاڑے، جو وضو کے بارے میں ہے. کچھ روایتوں میں ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جب تم میں سے کوئی نیند سے اٹھے تو اپنے ناک کو تین مرتبہ فَلْيَسْتَنْثِرْ ثَلَاثًا، تین مرتبہ صاف کرے، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَبِيتُ عَلَى خَيْشُمِهِ، کیونکہ شیطان اس کے ناک پر بیٹھتا ہے. کس طرح سے بیٹھتا ہے اللہ کو معلوم ہے، ہمیں غیبیات پر ایمان لانا ضروری اور لازم ہے. بہرحال تو ناک کو صاف کرنے کے بارے میں اللہ کے رسول کے عوامر بھی ہیں، جس سے یہ تاکید ہو جاتی ہے کہ چہرے کے دھونے کے ساتھ ناک کو صاف کرنا ضروری اور لازم ہے، لیکن کلی کے بارے میں امر نہیں آئے ہیں، یعنی اللہ کے رسول نے حکم نہیں دیا، اسی لیے کچھ علماء نے یہ کہا کہ ناک کو صاف کرنا ضروری ہے وضو کے اندر اور غسل میں، لیکن کلی کرنا ضروری نہیں ہے. لیکن بہرحال ایک حدیث ہے تقریباً لقید بن صبرہ کی، جس کو کچھ علماء نے صحیح قرار دیا ہے، کچھ نے صحیح نہیں قرار دیا ہے، جس میں یہ ہے کہ اذا توضأت فمضمض، جب تم وضو کرو تو کلی کرو، جس سے یہ حکم ہے، جس سے یہ تاکید ہو جاتی ہے کہ کلی کرنا چہرے میں داخل ہے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس میں کہ وبالغ فی الاستنشاق، لیکن وہ ناک کے جانے کے بارے میں، الا ان تکون صائما، شاید مضمضہ کی بھی ہے کہ ناک کو صاف کرنے میں کلی کرنے میں مبالغہ کرو سوائی کہ تم روزے دار ہو، سوائی کہ تم روزے دار ہو، جہاں تک خیال ہے صرف ناک صاف کرنے کا، لیکن بہرحال اللہ کے رسول کے عمل سے یہ ثابت ہے کہ آپ نے کلی کی. تو حنابلہ کے نزدیک ناک کے صاف کرنے میں اور اسی طرح وضو کرنا یہ چہرے میں داخل ہے، اگر آپ نے ناک کو صاف نہیں کیا، کلی نہیں کی، تو آپ کا وضو صحیح نہیں ہوگا، بھول گئے تو پھر سے آپ کو وضو کرنا پڑے گا. یہ چہرے کے بارے میں یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، اسی طرح جو داڑھی کے جو لمبی داڑھی ہے، یعنی چہرے کے بعد داڑھی جو انسان کی لٹکی ہوئی داڑھی ہے، تو اس کے بارے میں علماء کا یہ قول ہے اکثر کا کہ اس کو دھویا نہیں جائے گا، نہ ہی اس میں خلال کیا جائے گا، نیچے داڑھی ہے، لیکن مالکیوں کے نزدیک اس کو بھی پانی سے دھونا ضروری اور لازم ہے، لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ چیز ہوتی تو جس طرح سے صحابہ کرام نے آپ کی کلی کو ذکر کیا ہے، ناک کے صاف کرنے کو ذکر کیا ہے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس صفت کو بھی ذکر کرتے ہیں، جس سے یہ معلوم ہوا کہ داڑھی کو خلال جو چہرے پہ اس کو دھونا ہی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو نیچے لٹکی ہوئی داڑھی ہے اس کے بارے میں کچھ حکم نہیں ہے. فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، پھر اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ اپنے ہاتھ کو کوہنی تک دھو، کوہنی جو باہ اور بازو کے درمیان ہے، آخر میں جو کوہنی ہے یہاں تک دھو. اب کچھ علماء کہتے ہیں کہ کوہنی اندر میں داخل نہیں ہے، کوہنی تک، کوہنی کو دھونا ساتھ میں ضروری نہیں ہے، لیکن یہ صحیح نہیں ہے، کوہنی کو ساتھ میں دھونا ضروری اور لازم ہے، کیونکہ الہ یا ما کے معنی میں ہے کوہنی کے ساتھ دھو، اور علماء اہل لوگ کہتے ہیں کہ جہاں تک حد ہو، اگر وہ حد جس چیز کی حد بنائی جا رہی ہے اسی میں سے ہے تو وہ اس میں داخل ہے، تو یہ بازو ہے اسی میں کوہنی بھی داخل ہے، تو یہاں تک دھونا ضروری ہے، کیونکہ وہ اسی کے جنس ہے، تو اسی کی حد ہے تو وہاں اس کو داخل کرنا ضروری ہے. اور اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
وضو کیا؟ وضو کیا حتی عشرہ فی العدد، وضو کیا یہاں تک کہ ہاتھ کو دھویا یہاں تک کہ یہ جو اوپر والا ایسا ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ باہ بولتے ہیں، یہاں تک پانی کو دھونا شروع کیا تاکہ کونی پوری طرح پانی سے بھیگ جائے اور پوری طرح دھو لیا جائے اس کو۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ کونی کو ساتھ میں دھونا ضروری اور لازم ہے۔ تو کچھ علماء کا یہ کہنا کہ کونی تک کونی کو اگر نہ دھویا گیا تب بھی وضو صحیح ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ تو الی المرافق و ایدیکم الی المرافق، اپنا ہاتھ کونی تک دھو۔ اگر کسی کا آدھا ہاتھ ہے تو جہاں تک ہے وہاں دھویا جائے گا، جہاں تک ہے وہاں دھویا جائے گا۔ اگر کسی کی چھ انگلیاں ہوتا ہے، اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر کسی کی چھ انگلی دیتا ہے اور ایسا پایا جاتا ہے، تو چھٹی انگلی کو بھی دھوئے گا کیونکہ وہ ہاتھ میں داخل ہے، وہ بھی ہاتھ میں داخل ہے۔ اسی طرح اللہ نہ کرے کسی کے دو ہاتھ ہیں تو جو اس کے برابر ہوگا ہاتھ کو اس کو بھی دھونا ضروری اور لازم ہے کیونکہ وہ ہاتھ ہی میں شمار ہے، وہ ہاتھ ہی میں شمار ہے۔ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، اس کے بعد ہے وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، اور اپنے سر کا مسح کرو، اپنے سر کا مسح کرو۔ اللہ کے رسول کی صفت کے بارے میں ہے ثم مسح رأسه، پھر آپ نے اپنا سر کا مسح کیا۔ اور اسی طرح کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک مرتبہ سر کا مسح کیا، تو سر کا مسح کتنی بار کرنا چاہیے، کتنا کرنا چاہیے، اس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے۔ حنابلہ کے نزدیک اور مالکیوں کے نزدیک پورے سر کا مسح کرنا ضروری اور لازم ہے، پورے سر کا مسح کرنا ضروری اور لازم ہے۔ اگر کہیں بھی کسی بھی حصے کو آپ نے چھوڑ دیا تو آپ کا مسح صحیح نہیں ہوگا۔ امام شافعی اور احناف کے نزدیک چوتھا حصہ سر کا مسح کرنا ضروری ہے، چوتھے حصے کا اگر آپ نے مسح کیا تو آپ کا مسح صحیح ہوگا۔ اور امام شافعی کے نزدیک سر کے کسی بھی حصے کا آپ نے مسح کیا تو آپ کا مسح صحیح ہو جائے گا، یہ امام شافعی کے نزدیک۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ پورے سر کا مسح کرنا چاہیے تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی جو صفت بیان کی گئی ہے وہ پورے سر کے بارے میں ہے، کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ نے آدھے سر کا مسح کیا۔ ثم مسح رأسه، کہیں ہے ثم مسح رأسه کلہ۔ اور عبداللہ بن یزید بن عاصم کی روایت میں ہے جو بخاری میں بھی موجود ہے اور مسلم میں بھی ہے، شاید صرف مسلم میں ہی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے بعد اب مقدم رأسه ہی، آپ نے شروع سر سے مسا کیا الی قفا، آپ نے گدی تک لے گئے، پھر وہاں سے واپس شروع تک لے آئے، تو یہ اللہ کے رسول کے سر کے مسا کی صفت ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ اس سے پورا سر کا مسا کرنا چاہیے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ صرف بعض سر کے مسا کا جائز ہے، سر کا مسا تھوڑا سا کریں گے تبھی صحیح ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، اپنے سر کا مسا کرو۔ تو با جو ہے عربی کے اندر بعض چیز کے لیے آتا ہے، تھوڑی چیز کے لیے آتا ہے، تو اس سے یہ اصطلاح کہتے ہیں کہ اس سے مراد تھوڑے مسا کرنا جائز ہے۔ اور اس طرح ان کی دوسری دلیل ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے سر پر پگڑی تھی، فمسح بناسیتہ والامام، تو آپ نے پگڑی پر مسا کیا، پیشانی پر اور پگڑی پر مسا کیا، تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ آپ نے صرف پیشانی پر مسا کیا، پورے سر کا مسا نہیں کیا اور باقی پگڑی پر کیا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ بعض کچھ سر کے حصے کا مسا کرنا فرض ہے، باقی سنت ہے۔ لیکن جیسے کہ بتایا گیا حنابلہ کے نزدیک اور مالکیوں کے نزدیک سر کا پورا مسح کرنا ضروری اور لازم ہے۔ اسی طرح سر کے مسح کرنے کی صفت، ایک تو یہ ہے کہ آپ پورے سر کا مسح کریں شروع سے لے کر آخر تک، شروع سے کریں اور گدی تک لے جائیں، پھر وہاں سے واپس لے آئیں، یا پیچھے سے گدی سے لے کر آگے آئیں پھر آگے سے پیچھے جائیں، تو یہ بھی جائز ہے، لیکن بہتر وہ پہلی والی صفت ہے۔ اسی طرح اگر آپ کے سر پر پگڑی ہے تو پگڑی کے اوپر پیشانی پر اور پگڑی پر مسح کریں، فمسح بناسیتہ والامامہ، پیشانی پر مسح کیا اور پگڑی پر، تو بھی صحیح ہے۔ اسی طرح صرف پگڑی پر مسح کریں، جیسے کچھ روایتوں میں ہے یمسح والامامہ، کہ اللہ کے رسول اپنے پگڑی پر مسح کیا، جس میں سر کے کچھ حصے کا ذکر نہیں ہے، یعنی صرف پگڑی پر مسح کرنا صحیح ہے اگرچہ سر کے کسی حصے پر مسا نہ کریں۔ تو تین طرح کی اس میں شکلیں ہیں۔ اب ٹوپی کا کیا حکم ہے، ٹوپی پر مسا کرنا جائز ہے کہ جائز نہیں ہے،
اس میں علماء کا اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں کہ یہ پگڑی کے میں شامل ہے اسی پر قیاس کر کے, تو ٹوپی جو ٹوپی سر پر ہے اس پر مسح کرنا جائز ہے پوری ٹوپی پر یا کچھ پیشانی پر اور پھر ٹوپی پر, یہ علماء کے درمیان اختلاف ہے. کچھ علماء کہتے ہیں تقریبا حنابلہ کہ نہیں ٹوپی پر مسح کرنا صحیح نہیں ہے کیونکہ پگڑی کے اتارنے میں تکلیف اور پریشانی ہوتی ہے, اسی لیے اللہ نے آسانی کی اس میں اور اس کو اتارنے میں کوئی پریشانی اور تکلیف نہیں ہے, اسی طرح اس میں جائز نہیں ہے. بہرحال اس میں اختلاف موجود ہیں. کتنے بار سر کا مسح کرنا چاہیے؟ جو ایک تو کہتے ہیں لغت کے اعتبار سے مس اور آسو آپ نے سر کا مسح کیا یعنی ایک ہی مرتبہ, اور اسی طرح کہیں ہے مرتن واحد آپ نے ایک ہی مرتبہ مسح کیا, لیکن امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں تین مرتبہ سر کا مسح کرنا جائز ہے, تین مرتبہ مسح کرنا جائز ہے. ایک مرتبہ تو فرض ہے لیکن تین مرتبہ جائز ہے. ایک تو ان کی عام ایک دلیل ہے عام کہ اللہ کے رسول کی صفت کے بارے میں آیا کہ توضأ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثاً ثلاثاً, آپ نے تین تین مرتبہ مسح کیا تو تین تین میں سر بھی آ گیا, یہ نہیں ہے اس میں استثناء سر کا نہیں ہے. دوسری کچھ روایتیں عثمان ہی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جو بخاری میں تو صرف یہ ہے کہ ثم مسح رأسہ کہ آپ نے سر کا مسح کیا, لیکن کہیں زیادتی آئی ہے جس میں یہ کہ آپ نے تین مرتبہ مسح کیا. کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ جو تین مرتبہ کی زیادتی ہے وہ شاذ ہے صحیح نہیں ہے, اور امام شافعی اس کو صحیح قرار دیتے ہیں تو کہتے ہیں تین مرتبہ مسح کرنا بھی جائز ہے. تو کبھی کبھی آپ کا اکثر معمول یہ تھا کہ ایک ہی مرتبہ کرتے تھے, کبھی کبھی تین مرتبہ بھی کیا ہے, لیکن اس میں راجع قول کہ ایک ہی مرتبہ کیا جائے گا. لیکن اگر کوئی اس حدیث کو جس میں تین مرتبہ سر مسح کرنے کا حکم ہے کر رہا ہے تو آپ اس پر نقیر نہیں کر سکتے ہیں. شیخ البانی نے اس حدیث کو بھی صحیح قرار دیا کہ حدیث صحیح ہے کہ اور توفیق یہ ہے کہ کبھی یہ کرنا چاہیے کبھی یہ کرنا چاہیے, اگرچہ اکثر معمول اللہ کے رسول کا ایک ہی مرتبہ تھا. وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, اب چہرے کے ساتھ یا سر کے ساتھ کان کا بھی ذکر آتا ہے, کان کا بھی ذکر آتا ہے. علماء میں اختلاف ہے کہ کان چہرے میں داخل ہے یا سر میں داخل ہے. ایک حدیث ہے جس کی سند تو ساری ضعیف ہے لیکن مجموعہ طور سے علماء نے اس کو حاصل کر دیا ہے, الاذنان من الراس, کان سر میں سے ہے. اور کچھ علماء تقریبا مالکی ہیں یا حنابلہ کوئی ہیں کہتے ہیں کہ نہیں جو کان ہے حنابلہ تقریبا ہے, حنابلہ کہتے ہیں کہ کان چہرے میں داخل ہے, کان چہرے میں داخل ہے تو چہرے کے ساتھ کان کا دھونا ضروری ہے. اور کچھ علماء کہتے ہیں نہیں ظاہری جو حصہ ہے کان کا وہ چہرے کے ساتھ ہے اور باہری جو حصہ ہے وہ سر کے ساتھ ہے. بہرحال مسئلہ جو ہے کان کا مسح کرنا اس کا کیا حکم ہے. کچھ علماء کے نزدیک کان کا مسح کرنا یہ کیا ہے فرض ہے, اس کے بغیر وضو صحیح نہیں ہوگا کیونکہ وہ سر میں داخل ہے, تو سر کا مسح کرنا اللہ نے فرمایا وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, اسی لیے کان کا مسح کرنا بھی واجب ہے. اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں وہ سنت ہے, سر الگ ہو گیا کان الگ ہو گیا, تو کان کے مسح کے بارے میں اختلاف ہے. اب کان کے مسح کرنے اللہ کے رسول کے بارے میں کچھ حدیث ہیں جس کو کچھ علماء نے حسن کر دیا ہے, وَمَسَّ رَأْسَهُ وَأُذُنَيْهِ مَرَّةً وَاحِدَةً, آپ نے اپنے سر کا مسح کیا اور کان کا ایک ہی مرتبہ. اسی طرح کان کے اور بھی حدیث آئی ہے جس میں کہ آپ نے اپنے کان کا مسح کیا. شہادت کی انگلی سے کان کے اندرونی حصے کو جہاں پر سوراخ سوراخ ہے اس سے مسح کریں گے, اور انگوٹھے کے ذریعے کان کے باہری حصے کا آپ مسح کریں گے. سر کے کا کتنا مسح کیا جائے گا, تین مرتبہ یا ایک مرتبہ؟ تو جب کان کو ہم سر میں شمار کریں گے تو اس میں بھی وہی اختلاف رہے گا, تین مرتبہ یا ایک مرتبہ. یعنی تین مرتبہ بھی کان کا مسح کرنا علماء کہتے ہیں اور ایک مرتبہ بھی کہتے ہیں, لیکن صحیح اس میں زیادہ بہتر ایک ہی مرتبہ ہے, سر کا مسا اور کان کا ایک ہی مرتبہ ہے. اب یہ حدیث جو ہے جس کو علماء نے مجموعی طور پر حسن کر دیا ہے کہ وہ چہرے سر میں داخل ہے, الاذنان من الراس. اب اگر سر میں داخل کریں گے تو ایسی صورت میں کان کا مسا کرنا فرض اور واجب ہو جائے گا, لیکن اگر آپ اس کو ایک مستقل, کچھ علماء کہتے ہیں کہ وہ کان جس طرح ہاتھ سر سے الگ ہے اسی طرح کان بھی سر سے الگ ہے, اس کا مسا کرنا فرض ہے یا سنت ہے وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن وہ سر میں داخل نہیں ہے. جو حدیث ہے وہ حدیث ضعیف ہے ان کے نزدیک, تو ایسی صورت میں کان ایک مستقل چیز ہے. اب اگر اس کو فرض مانیں گے آپ تو
تو اس کا مسح کرنا فرض لازمی ہے, اور اگر سنت مانیں گے تو پھر اس کا مسح کرنا سنت ہوگا. فرض کیوں نہیں کہتے ہیں؟ کیونکہ اللہ نے کہا وامسحوا برؤوسکم, سر کا مسح کرو, اور کان کا اللہ نے ذکر نہیں کیا ہے. اور جو آپ حدیث کرے وہ حدیث ضعیف ہے, تو ایسی صورت میں کان ایک مستقل چیز ہو جائے گی. آپ سے ثابت ہے کہ آپ نے کان کا مسح کیا تو وہ ایک سنت ہوگی, کیونکہ قرآن نے جو وضو کے اندر فرض چیزیں ہیں ارکان ہیں اس کو ذکر کیا ہے, باقی جو چیز سنت والی ہیں اس کو اللہ کے رسول نے ذکر کیا ہے. تو اس طور پر انہوں نے اختلاف کیا, یعنی آیات اور احادیث کو دیکھ کر ہی اختلاف کیا ہے, کیونکہ قرآن میں کان کا ذکر نہیں ہے, اور جو حدیث ہے کہ کان سر میں داخل ہے تو حدیث ان کے نزدیک ضعیف ہے. تو بہرحال کان کا مسح کرنا اللہ کے رسول سے ثابت ہے, اللہ کے رسول سے مسح کرنا ثابت ہے. اب آیا وہ واجبی طور پر ہے یا سنت کے طور پر ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے, اور علماء کے درمیان اس میں اختلاف ہے جیسے کہ آپ کے سامنے ہے. کیونکہ کان کے بارے میں یہ حکم نہیں ہے کہ کان کا مسح کرو, آپ سے ثابت ہے کہ آپ نے کان کا مسح کیا, لیکن جس حدیث میں یہ ہے کہ کان کا مسح کرنا کان سر میں داخل ہے, ایسی صورت میں کان کا مسح کرنا واجب ہو جائے گا, کیونکہ اللہ نے سر کے مسح کے بارے میں حکم فرمایا وامسحوا برؤوسکم. تو یہ اسی اختلاف کی بنا پر اس میں اختلاف باقی رہے گا. اس کے بعد اللہ رب العالمین فرمایا وارجلکم الی الکعبین, اور اپنے پیر کو ٹخنے تک دو. ٹخنا کس کو کہتے ہیں؟ جو پیر کے اوپر دو ہڈی نکلی رہتی ہیں, ایک ادھر اور ادھر پیر میں, تو یہ ٹخنا ہے. پیچھے جو ایڑی ہے تو اس کو بھی ٹخنا کہتے ہیں عربی میں, لیکن صحیح جو یہاں پر ہے وارجلکم الی الکعبین مراد دو ٹخنے ہیں, پیر کے اندر جو دو ٹخنے ہیں وہاں تک پیر کو دھویا جائے گا. وارجلکم الی الکعبین, اور اسی طرح پیر کو دھونا ضروری ہے, اور پیر کے ساتھ رکھنے کو دھونا ضروری اور لازم ہے, کیونکہ وہ پیر ہی کا حصہ ہے, اسی لیے یہاں دھونا ضروری اور لازم ہے. اور ابو ہریرہ کی روایت میں ہے جس میں یہ کہ وعشرا کہ پھر انہوں نے اپنا پیر دھویا حتی عشرا فی الساق, یعنی پیر کو دھویا غسل رجلہ حتی عشرا فی الساق, پیر کو دھویا یہاں تک کہ جو پنڈلی ہے اس کو دھونے لگے, یعنی اس کا مطلب کہ ٹخنا اس میں داخل ہو گیا, ٹخنا اس میں داخل ہو گیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جمہور کے نزدیک یا اکثر علماء کے نزدیک یا شبہ اجماع ہے, بلکہ کسی عالم نے صحابہ کرام کا یہ اجماع نقل کیا ہے کہ صحابہ کرام اس بات پر متفق ہیں کہ پیر کو دھویا جائے گا, لیکن شیعوں کے نزدیک پیر کا صرف مسح کیا جائے گا, اور کچھ اور بھی علماء ہیں, لیکن صحیح ہے کہ شیعوں کے نزدیک زیادہ مشہور ہے, شیعوں کے نزدیک پیر کو صرف مسح کیا جائے گا. اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ مسح کرنا بھی جائز ہے اور دھونا بھی جائز ہے, لیکن یہ سب باطل اور صحیح نہیں ہے. صحیح ہے کہ پیر کو دھویا جائے گا اگر اس پر موزے نہیں ہے تو. اور انہوں نے اختلاف قرآن کی اسی آیت سے کیا ہے کہ اللہ نے فرمایا وامسحوا برؤوسکم وارجلکم, تو اگر ارجلے کو پڑھیں گے تو سر کا مسا کرو, اور اسی پر عطف کس کا ہے؟ پیر کا ہے, تو کہتے ہیں اسی طرح. لیکن اس میں علماء کے الگ تفسیری معنی ہے جو یہاں پر سمجھنے سے شاید دور چیز ہوگی, لیکن بہرحال کچھ علماء کہتے ہیں کہ اکثر علماء کہتے ہیں, بلکہ اس پر آپ اجماع کہیں تب بھی دور کی چیز نہیں ہے کہ پیر کو دھویا جائے گا واجبی طور پر, فرض کی طور پر. اگر موزہ ہے تو پھر موزے پر مسا کیا جائے گا, اگر موزے کی جو شرائط ان شاء اللہ جب موزے پر مسا کرنے کی بات آئے گی تو وہاں ذکر کیا جائے گا. ٹائم کتنا باقی ہے اس کو ذکر کر دیں, ٹائم کتنا ہوا ہے؟ 10:50 تو شاید معلوم تھا کہ ٹائم ہو رہا ہے. وامسحوا برؤوسکم وارجلکم, تو ارجلکم اور ارجلکم پڑھا گیا ہے. بہرحال پیر کا دھونا ضروری اور لازم ہے, پیر کا دھونا ضروری اور لازم ہے, اور یہ رکن ہے. تو یہ جو چار چیزیں گزری, چہرہ, اسی طرح سر کا بانگ کا بازو کو دھونا یعنی ہاتھوں کا دھونا, اور اسی طرح سر کا مسح کرنا اور پیر کا دھونا, یہ چار چیزیں ہیں جو سب کے نزدیک متفق ہے, اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. چاروں امام کے نزدیک یہ چار چیزیں دھونا فرض و لازم ہے. سر کے مسح کے بارے میں اختلاف ہے کہ پورا دھویا جائے گا یا آدھا, لیکن سر کا مسح کرنا فرض ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کتنا کیا ہے اس میں اختلاف ہے, اس میں اختلاف ہے, لیکن یہ چار چیزیں سب کے نزدیک متفق نہ رہے ہیں. چہرہ, ہاتھ, اسی طرح سر کا مسا, اسی طرح پیر کا. سر کے مسا میں تھوڑا اختلاف ہے کہ کیا پورا کی یا کچھ حصہ.
چہرہ یا کچھ حصہ. تو یہ چار چیزیں گزری. اب ہاتھ جو عربی میں کے اندر ہے, ہاتھ ایک کفیلی کف, اس کو بھی ہاتھ کہا جاتا ہے, کوہنی تک اس کو بھی ہاتھ کہا جاتا ہے, پورے اس کو بھی ہاتھ کہا جاتا ہے. لیکن وضو کے اندر جو مراد ہے وہ وسطی, اس بیچ والی انگلی سے لے کر کوہنی تک, اور کوہنی اس میں شامل ہے, تو یہ اس میں شامل ہے. تو یہ چار ارکان وضو کے گزرے. انشاءاللہ آگے جو اختلاف والی چیزیں ہیں اس کو بھی بیان کیا جائے گا. اللہ رب العالمین دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح طور پر وضو کرنے کی توفیق دے, اور اللہ رب العالمین ہمیں نمازوں کو اور دوسری عبادتوں کو قبول کرے. آمین. سلام. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.